شریعت کی شان ہے جو قوم کا امام ہے، نبی کا جو غلام ہے، رضا اسی کا نام ہے، جو رضویوں کی شان ہے، جو چشتیوں کی آن ہے، جو رضویوں کی شان ہے، جو چشتیوں کی آن ہے، وہ قادری پٹھان ہے، رضا اسی کا نام ہے، رضا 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 رضا